क्योंकि इस्लाम धर्म के लोग हैं उनको तो सभी को पता है कि ये क्यों मनाई जाती है, परंतु जो बाकी लोग हैं उनको ये पता नहीं है। उनके मन में कई गलतफहमियां भी रहती है कि बकरा ईद का क्या कारण है, इसको क्यों त्यौहार के रूप में मनाया। से पूछा कि मुझे अल्लाह ने आपको अपनी राह में कुर्बान करने का हुक्म दिया है, तो ए इस्माइल बताइए तेरी क्या मर्ज़ी। ईदान है ये अल्लाह को इतना पसंद आया कि अल्लाह ने क़यामत तक जो है उम्मत के अंदर क़यामत तक मुसलमानों के अंदर अल्लाह ताला ने इस कुर्बानी को हमेशा हमेशा कायम रखा। इतने मगन हो गए कि उसको बोला तो अल्लाह का नाम मुझे वापस सुनाइए। तो उसने कहा कि मैं सुनाऊंगा तो सही, मगर तुम दोगे क्या इसके मुकाबले में, इसके बदले में दोगे क्या। बोला ये इतनी सारी मेरी बकरियों की जो शांग है, रेवड़ मेरा है, इसमें से आधा मैं तुमको दे। 2 बीवियाँ थीं लेकिन दोनों के पास में औलाद नहीं थी। जब आपकी एज 80 साल की पार कर गई तो उस वक्त में अल्लाह ताला ने आपको एक बेटा हज़रत इस्माइल के नाम से उनको 5 वक्त की नमाज़ पढ़ी जाती है। सबसे पहले सुबह के टाइम में फजर की नमाज़ है, उसके बाद में 2 बजे के करीब ज़ोहर की नमाज़ है। तो अपने जानवरों का बलिदान देते हैं, जानवरों की कुर्बानी देते हैं ना, तो इसलिए इसको अज़हा कहा जाता है। और ईद की मना होता है त्यौहार मनाना, खुशी मनाना। इसलिए कि मुसलमान उसी को कहते हैं जो 5 वक्त की नमाज़ पाबंदी से पढ़े, अपने आप को हर तरह के गुनाहों से, पाप से अपने आप को बचाए, सीधे रास्ते पर चले, नज़रें झुका करके चले। किसी इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह से बड़ी मोहब्बत करते थे, अल्लाह ताला के सिवा किसी और की मोहब्बत उनके दिल में हो ही नहीं सकती थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी आँखों के ऊपर पट्टी बांधी और छुरी लेकर के इस्माइल अलैहिस्सलाम की गर्दन के ऊपर फेरना चाहा, तो अल्लाह ताला ने इम्तिहान जो कि पूरा हो चुका था। इस्लाम धर्म में बड़े त्यौहार के रूप में मनाया जाने वाला बकरा ईद जो कल मनाया जाएगा, उसको लेकर सभी जगह पर अच्छे ढंग रूप से, अच्छी तरीके से तैयारियां शुरू कर दी गई है। और सभी के मन में एक ही सवाल रहता है कि आखिर इस्लाम धर्म में बकरा ईद क्यों मनाया जाता है, इसकी क्या स्टोरी रही होगी, इसकी क्या कहानी रही होगी, वह भी हम जानने की कोशिश करेंगे। और किस रूप में यह मनाया जाता है वह भी जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ जामा मस्जिद के इमाम जी हैं, इनसे बातचीत करेंगे। मेरा नाम लाल मोहम्मद सिद्दीकी है। मैं यहाँ की बाड़मेर की सबसे बड़ी जो मस्जिद है जिसको जामा मस्जिद कहते हैं, तो यहाँ का मैं इमाम हूँ। लाल मोहम्मद सिद्दीकी मेरा नाम है। ये जामा मस्जिद जो होती है वो किस क्षेत्र में, किस रूप में बांटी जाती है, मतलब हर जिले में होती है? हर शहर के अंदर अलग अलग मोहल्ले होते हैं, तो छोटी छोटी मस्जिदें होती हैं। लेकिन जो जामा मस्जिद होती है उस शहर की सबसे बड़ी मस्जिद होती है, जिसमें सब लोग आकर के जुमे की नमाज़ पढ़ते हैं। शुक्रवार की जो नमाज़ पढ़ते हैं वो सारे इलाके के लोग मिलकर के उस मस्जिद में आके पढ़ते हैं, इसलिए उसको जामा मस्जिद कहते हैं। अच्छा, इस्लाम धर्म के अनुसार दिन में कितनी बार नमाज पढ़ी जाती है? 5 वक्त की नमाज़ पढ़ी जाती है। सबसे पहले सुबह के टाइम में फजर की नमाज़ है, उसके बाद में 2 बजे के करीब ज़ोहर की नमाज़ है, उसके बाद 5 साढ़े 5 बजे के बाद में असर की नमाज़ होती है। फिर सूरज जब अस्त होता है उस वक्त में मगरिब की नमाज़ पढ़ी जाती है, और सूरज के अस्त होने के 1.5 घंटा बाद में इशा की नमाज़ पढ़ी जाती है। तो ये 5 नमाज़ें होती हैं, फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा। और हफ्ते में एक बड़ी नमाज़ होती है जिसको बोलते हैं जुमे की नमाज़, तो शुक्रवार की नमाज़। इस्लाम धर्म के जो भी लोग हैं जो सभी इसके अनुरूप ही चलते हैं? हाँ, अनुरूप चलने का हुक्म दिया गया है, बट ये कि ज़ाहिर बात है सारे अगर चल जाएं तो सब तो चलें, ऐसा तो हो नहीं सकता है ना। लेकिन ये है कि मुसलमान उसी को कहते हैं जो 5 वक्त की नमाज़ पाबंदी से पढ़े, अपने आप को हर तरह के गुनाहों से, पाप से अपने आप को बचाए, सीधे रास्ते पर चले, नज़रें झुका करके चले, किसी का हक़ न मारे, किसी से गाली गलौच न करे, प्यार और मोहब्बत के साथ में चले, वो सच्चा पक्का मुसलमान होता है। और अब हम चलेंगे सीधा बकरा ईद पर, क्योंकि इस्लाम धर्म के लोग हैं उनको तो सभी को पता है कि ये क्यों मनाई जाती है, परंतु जो बाकी लोग हैं उनको ये पता नहीं है। उनके मन में कई गलतफहमियां भी रहती है कि बकरा ईद का क्या कारण है, इसको क्यों त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। बकरा ईद असल में इसका जो नाम है ईद उल अज़हा है। अज़हा अरबी का शब्द है जिसका माना होता कुर्बानी करना, ठीक है ना। तो इसलिए इस ईद का नाम, क्योंकि इस दिन में पूरी दुनिया के अंदर मालिक की बारगाह के अंदर लोग अपने जानवरों का बलिदान देते हैं, जानवरों की कुर्बानी देते हैं ना, तो इसलिए इसको अज़हा कहा जाता है। और ईद की माना होता है त्यौहार मनाना, खुशी मनाना, इसलिए इसका नाम ईद उल अज़हा है। लेकिन हमारी यहाँ के हिंदुस्तानी लैंग्वेज हम इसको बकरा ईद कहते हैं, क्योंकि बकरे ज़िबा किए जाते हैं, इसलिए रियल नाम इसका ईद उल अज़हा है। इसकी तारीख़ बहुत बड़ी पुरानी है। आज से 2000 साल पहले अल्लाह के एक बहुत बड़े पैगम्बर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे, तो वो अल्लाह से बहुत बड़ी मोहब्बत करते थे, बहुत टूट के मोहब्बत करते थे। जहाँ जंगल में कहीं अल्लाह का नाम उनको सुनाई दिया करता था तो अपना सब कुछ छोड़ करके वहाँ चले जाया करते थे। आप ज़्यादा बकरियाँ चराया करते थे। एक मरतबा कोई फ़रिश्ता आया, फ़रिश्ते की शक्ल में कोई बंदा आया, उसने आकर के ज़ोर से अल्लाह का नाम लिया,
تو ابراہیم علیہ السلام بہت ایسا محبت میں پیار میں اتنے مگن ہو گئے کہ اس کو بولا تو اللہ کا نام مجھے واپس سنائیے. تو اس نے کہا کہ میں سناؤں گا تو صحیح مگر تم دو گو کیا اس کے مقابلے میں, اس کے بدلے میں دو گو کیا؟ بولا یہ اتنی ساری میری بکریوں کی جو شانگ ہے, ریوڑ میرا ہے, اس میں سے آدھا میں تم کو دے دوں گا. تو اس نے اللہ کا نام سنایا, اللہ کا نام سننے کے لیے. تو ابراہیم علیہ السلام نے آدھا ریوڑ جو بکریوں کا تھا وہ اس کو دے دیا. لیکن پھر بھی آپ کا دل دھاپا نہیں, من ابھی بھی بھرا نہیں. بولا ایک بار اور سنا دیجیے. بولا اس کے بدلے میں کیا دو گے؟ بولا آدھا ریوڑ اور باقی وہ بھی دے دوں گا میں. ٹھیک ہے نا. اس نے اور سنایا تو آپ نے آدھا ریوڑ اور دے دیا بکریوں کا اس کا. لیکن پھر بھی آپ کا من بھرا نہیں. کہا ایک بار اور سنا دیجیے. تو اس بندے نے کہا کہ اب تمہارے پاس بکریوں کا ریوڑ تو ختم ہو گیا, اب کیا دو گے؟ تو کہا بکریوں کو چلانے والا بھی تو چاہیے, میں خود تمہارے لیے آ جاؤں گا. تو اتنی اللہ سے ٹوٹ کے محبت کرتے تھے. مگر ان کے پاس میں اولاد نہیں تھی, نرینہ اولاد. ٹھیک ہے نا. ان کی دو بیویاں تھیں, ایک کا نام حضرت حاجرہ اور ایک کا نام حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا. دو بیویاں تھیں لیکن دونوں کے پاس میں اولاد نہیں تھی. جب آپ کی ایج 80 سال کی پار کر گئی تو اس وقت میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک بیٹا حضرت اسماعیل کے نام سے ان کو عطا کیا. حضرت اسماعیل یہ جو آج کل جو عید منائی جا رہی ہے تو یہ اصل میں جو یاد ہے وہ حضرت اسماعیل اور ابراہیم کی یاد میں منائی جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے چونکہ آپ کو جب 80 سال کی عمر میں بیٹا آپ کو دیا تو ظاہر بات ہے اتنی لمبی عمر کے بعد میں اگر کسی کو اولاد نرینہ بیٹا اگر ملتا ہے تو ظاہر بات کتنی وہ محبت کرتے ہوں گے. تو فرشتوں نے اللہ سے شکایت کی کہ مالک و مولا ابراہیم جیسے پہلے آپ سے محبت کرتا تھا نا ویسے اب نہیں کرتا ہے آپ سے, کیونکہ ان کے اللہ نے بیٹا فرمایا ہو گیا ہے. تو کس سے کرتا ہے؟ تو کہا اب وہ اپنے بیٹے سے محبت زیادہ کرتا ہے, آپ سے نہیں کرتا ہے. تو اللہ نے فرمایا ایسا نہیں ہو سکتا, وہ میرا خلیل ہے. خلیل کہتے ہیں جو اللہ کو بہت محبت کرتا ہو, اللہ سے بڑا پیار کرتا ہے, اس کو خلیل کہتے ہیں. پھر بھی اللہ پاک نے فرمایا اگر تمہارا یہ شک ہے تو میں اس کا ٹیسٹ لے لیتا ہوں, امتحان لے لیتا ہوں میں. تو اللہ نے حضرت ابراہیم سے کہا کہ یہ جو تیرا 80 سال کی عمر جو تجھے میں نے بیٹا اسماعیل دیا ہے اس کو تو میری راہ میں قربان کر دے. حالانکہ لمبا چوڑا واقعہ ہے لیکن شارٹ کٹ یہ ہے کہ بالآخر اللہ پاک نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی مانگی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ سے بڑی محبت کرتے تھے, اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی محبت ان کے دل میں ہو ہی نہیں سکتی تھی. لہٰذا آپ نے اپنے بیٹے کو تیار کیا. مکہ شریف شہر سے 3 کلومیٹر دور مینا کا ایک میدان ہے جہاں آج کی تاریخ میں 40 لاکھ سے زیادہ حاجی وہاں موجود ہیں. تو وہاں ایک پہاڑی کے بغل میں آئے اور اسماعیل علیہ السلام کو لٹایا. لٹانے سے پہلے آپ نے اللہ نے حکم دیا تھا کہ پہلے اسماعیل کی رائے پوچھ لو. آپ اسماعیل کو تم اللہ کی راہ میں قربان کر رہے ہو, پہلے اس کی رائے بھی پوچھ لو کہ یہ تیار ہے کہ نہیں ہے, بیٹے کی رائے پوچھ لو تیار ہے کہ نہیں ہے. تو اس پہ قرآن میں اس کا ذکر آیا ہوا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے اسماعیل سے پوچھا کہ مجھے اللہ نے آپ کو اپنی راہ میں قربان کرنے کا حکم دیا ہے تو اے اسماعیل بتائیے تیری کیا مرضی ہے, کیا تم قربان ہونا چاہتے ہیں؟ تو اسماعیل علیہ السلام بھی چونکہ اللہ کے بڑے پیارے تھے تو انہوں نے کہا کہ پروردگار میرا مالک جس نے میرے کو پیدا کیا ہے اگر وہ میری قربانی مانگتا ہے تو میں ایک اسماعیل ہوں, میرے جیسے اگر ہزاروں اسماعیل ہوتے تو بھی اللہ کی راہ میں قربان ہو جاتا میں. اس لیے ابو جان آپ خوشی سے جو ہے مجھے اللہ کی راہ میں قربان کر دیجیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھوں کے اوپر پٹی باندھی اور چھری لے کر کے اسماعیل علیہ السلام کی گردن کے اوپر پھیرنا چاہا. تو اللہ تعالیٰ نے امتحان جو کہ پورا ہو چکا تھا, وہ ساری چیزیں پوری ہو چکی تھیں, تو اللہ نے حضرت جبریل کو جنت میں بھیجا, وہاں سے مینڈا لے کر کے آئے اور اسماعیل کو ہٹا کر کے اس جگہ مینڈا رکھ دیا گیا. جب آپ نے چھری پھیری تو اس وقت میں چونکہ جانور یہ تھا, جانور کا گلا جو ہے ذبح ہو چکا تھا, تو آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا کہ اب میرا بیٹا ذبح ہو چکا ہے. تو آپ نے آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو کیا دیکھتے ہیں کہ اسماعیل تو پاس میں بیٹھا ہوا ہنس رہے ہیں اور جو جانور جو ذبح ہوا ہے وہ مینڈا ہے. تو یہ جو قربانی ہے, یہ جو بلیدان ہے, یہ اللہ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ نے قیامت تک جو ہے امت کے اندر قیامت تک مسلمانوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس قربانی کو ہمیشہ قائم رکھا ہے, یاد رکھا ہے. قیامت کی صبح تک یہ قربانی اسی طریقے سے دی جائے گی. اسی کے لیے آج بقرہ عید کے روپ میں ہر میں بقرہ عید ہے. یہ جو جانور ہم لوگ ذبح کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں یار یہ جانوروں کو ذبح کرتے ہیں یہ بے جان, یہ بیچارے اس طریقے کے ہیں, ان کو نہیں کرنا چاہیے, ٹھیک ہے کہ نہیں. تو ریئل بات یہ ہے کہ یہ کوئی ہم یا اسلام کے اندر اس کو ذبح کرنے کے پیچھے کوئی عیاشی نہیں ہے کہ صرف اور صرف اس کا گوشت کھانا ہے, ایسا نہیں ہے. اس کے پیچھے اصل تو مالک کی محبت ہے. مالک جو ہے پروردگار جو ہے وہ ہم سے ہمارے ایگزام لیتا ہے, ہم سے امتحان لیتا ہے کہ میں نے تم کو روٹی دی ہے, روزی دی ہے, تمہیں میں اولاد دی ہے, زمین و جائیداد دی ہے, عزت مان سمان تم کو میں نے دیا ہے, تو آیا تم کچھ میری راہ میں قربان کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو؟ تو اصل تو یہ قربانی کا جو اصل فلسفہ ہے وہ اللہ تعالیٰ سے محبت ہے, اس کے امتحان میں کامیاب ہونا ہے. اصل وہ چیز ہے, نہ یہ کہ گوشت کھائیں یا موج مستی کریں. اس کا اسلام کے اندر کوئی تصور ہی نہیں ہے موج مستی کا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے خود, اللہ کے رسول نے خود فرمایا کہ تمہارا یہ جو جانور کا جو خون کا جو قطرہ ہے نا,
یہ زمین پر گرنے سے پہلے وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جایا کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کو تمہارے جانوروں کے گوشت سے کوئی مطلب نہیں ہے, اس کو خون سے کوئی مطلب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تمہاری محبت کو دیکھنا چاہتا ہے کہ تمہیں میرے پرتی محبت ہے کہ نہیں ہے. تو اس تناظر کے اندر یہ عید الاضحیٰ کا پرو منایا جاتا ہے ہر سال کے لیے. اس کی تاریخ کو کیسے طے کیا جاتا ہے بقرہ عید کی تاریخ کو؟ اسلام کے 12 مہینے ہیں, جو اس کی شروعات محرم سے ہوتی ہے, ٹھیک ہے کہ نہیں. اور یہ جو واقعہ میں ابھی آپ کو بیان کیا نا, ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ, یہ جو واقعہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل کو جو ذبح کیا تھا, قربانی جو پیش کی تھی, یہ اسلامی سال کے 12ویں مہینے جس کا نام ذی الحجہ ہے, اس کی 10 تاریخ کو یہ قربانی آپ نے پیش کی تھی. لہٰذا اسی تاریخ کو یہ عید منائی جاتی ہے. اگر اسلام دھرم کے بڑے تہواروں کی بات کریں تو جو اسلام دھرم کے مہینے ہوتے ہیں ان میں کون کون سے بڑے تہوار ہوتے ہیں؟ جو بڑے جو تہوار ہیں وہ 2 تہوار ہیں. ایک کا نام عید الفطر ہے, جو رمضان شریف کے مہینے کی خوشی کے اندر منائی جاتی ہے. عید الفطر جس کو میٹھی عید کہتے ہیں, کیونکہ لوگ جو ہے نا 30 دن یا 29 دن لگاتار بھوکے پیاسے رہتے ہیں, پورا دن کشٹ کرتے ہیں, روزے سے ہوتے ہیں. اور جب وہ مہینہ مکمل ہو جاتا ہے نا, تو پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس خوشی کے اندر اس عید کو رکھا تھا, ٹھیک ہے کہ نہیں. تو وہ میٹھی عید کہی جاتی ہے, اس میں سیویاں وغیرہ بنائی جاتی ہیں. تو ایک تو وہ تہوار ہے, اور دوسرا جو سب سے بڑا تہوار ہے وہ عید الاضحیٰ ہے. اس میں جانوروں کی قربانی دی جاتی ہے. تو دوستو آپ نے دیکھا کہ دھرم تو کئی ہوتے ہیں, سب کے دھرموں کے الگ الگ تہوار ہوتے ہیں اور سبھی تہوار اچھے سے دھوم دھام سے منائے جاتے ہیں. اور اسلام دھرم کا یہ بڑا تہوار بقرہ عید کے نام سے منایا جاتا ہے. اس کے بارے میں ہم نے آپ کو بتانے کی پوری کوشش کی. لگاتار ایسی اپڈیٹ کے لیے جڑے رہیے دا کھٹک سے. میں آپ کا ساتھی راجندر سنگھ.